فرینڈس، آمفن کا اثر نیو ٹاؤن کولکاتہ ایکشن ایجنٹ 2 پہ کیا رہا؟ یہ 27 مئی کو میں نے تھوڑی اسٹریٹ فوٹوگرافی کی تھی ایکشن ایجنٹ 2 کولکاتہ، جہاں ماڈرن سٹی اور ایک اور گاؤں نوابپور گاؤں ایک ساتھ بستی ہے، وہاں کی تھوڑی بہت پکچر دی ہے میں نے دیکھنے کے لیے کہ کیا اثر رہا ہے، اور آہستہ آہستہ زندگی معمول کی طرف پہنچ رہی ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ دیکھیے، চালু হচ্ছে ওদের আবার কবে আবার এইটা লিয়াতে গেলে আরো এক মাস একবার না 1 তারিখ থেকে শুরু হচ্ছে 1 তারিখ থেকে এগিয়ে যাবে।